बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आज 28 मई है जो यौम तकबीर के तौर के ऊपर बनाया जाता है। ज़ाहिर है ये पाकिस्तान की कौम की एक फ़तह का दिन है और बतौर कौम हमने अगर कोई बड़ा काम किया तो ये उसमें एक काम है जो सियासत से बालातर हो के जिसको किया हमने। ये अलग बात है कि चंद रोज़ पहले हमसे इंडिया ने धमाका किया था। इंडिया का भी मई के महीने में गुजरा है, उन्होंने भी छुट्टी नहीं की। दुनिया में सिर्फ पाकिस्तान वाहिद एटमी कुव्वत नहीं है, दुनिया में और भी ममालिक हैं लेकिन उनके यहाँ कोई छुट्टी का तस्वुर नहीं है। लेकिन ये बाद में बात करते हैं इसके ऊपर। फ़िलहाल आपको ख़बर जो देनी है वो ये है कि पाकिस्तान में सियासत चूँकि सबसे बड़ी एक्टिविटी होती है, बाकी चीज़ें शायद बहुत पीछे रह जाती हैं, तो आज छुट्टी वाले दिन भी एक नई चीज़ सामने आ गई है। आजकल मलिक रियाज साहब जो हैं बहरिया टाउन से जिनका ताल्लुक़ है वो बहुत ख़बरों में है और अल कादिर ट्रस्ट में चूँकि ये सारा कुछ मामला आप देखें ना कि इमरान खान गिरफ़्तार हुए, बुशा बीबी गिरफ़्तार हुई लेकिन मलिक रियाज गिरफ़्तार नहीं हुए। फिर मलिक रियाज चूँकि मुल्क से बाहर हैं, इत्तलात ये हैं कि उनसे कुछ मुलाकात करने के लिए लोग गए, सियासत से भी और गैर सियासी लोग भी गए, लेकिन उन्होंने एक दो रोज़ पहले एक नया पैगाम जारी करके जिसमें कहा कि ओवर माई डेड बॉडी, जिसका मतलब ये था कि भाई मैं कोई सियासी प्यादा नहीं बनूंगा, तो मेरी लाश से गुजर के ही सब कुछ होगा। उसके बाद अब हुआ क्या कि अब जब मुस्लिम लीग नून से या बाकी से पूछा जाता है कि भाई ये तो इमरान खान के नाम की तो मलिक रियाज भी सीधे हो गए, तो कहते हैं नहीं नहीं नहीं, मलिक रियाज क्या, इस मुल्क में तो जो ख्वाजा सरा हैं वो भी देखे इनकलाबी हो गए हैं। उसके बाद अब मलिक रियाज ने जब स्टेटमेंट नहीं दी तो फिर वाज़े तौर पे ये था, क्योंकि इत्तलात ये थी कि कोशिश ये थी कि किस तरीके से उनको वादा माफ़ गवाह बना लिया जाए। अब इत्तलात ये हैं कि उनके ख़िलाफ़ एक अब रेफरेंस लाया जाएगा और उन्होंने ये पहले भी अपने बयान के अंदर कहा था कि मुझे कारोबारी नुकसान रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर बर्दाश्त करना पड़ रहा है, लेकिन मैं उसको बर्दाश्त करूँगा, मैं पीछे नहीं हटूँगा। अब चूँकि वो उन्होंने वो स्टेटमेंट नहीं दी और वो इमरान खान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं हुए, तो अब क्या हो सकता है? अब ये हो सकता है कि आप जो हैं उनके ख़िलाफ़ रेफरेंस लाएं, उनके कारोबार को बंद करने की कोशिश करें, उनके कारोबार को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करें। लेकिन आज सुबह सवेरे एक नया काम शुरू हुआ है और मलिक रियाज ने इस सिलसिले में एक नई जो चीज़ की है वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। और उनकी जानिब से एक जो ऑडियो पैगाम है वो ऑडियो पैगाम सर्कुलेट कर रहा है और उस पैगाम में उन्होंने कहा कि मुझे इन्होंने ख़राब करने की कोशिश की तो सब कुछ बाहर निकालूंगा, रिकॉर्ड करके रख लिया, ये मुझे नुकसान पहुंचा रहे हैं, मैं मुल्क के साथ हूं, मुझे ज़िंदगी ख़त्म करनी पड़ी तो मैं सब कुछ करूंगा। अब इसका मतलब ये है कि उनके ऊपर अभी भी शायद दबाव है। कोई शख्स भी अपनी ज़िंदगी ख़त्म करने की बात नहीं कहता। अब चूँकि इनकी मसला या परेशानी ये है कि वो पाकिस्तान में नहीं है। अगर आप पाकिस्तान में होते तब तक मलिक रियाज को अगर बाज़ाब्ता गिरफ़्तार न किया जाता तो कम अज़ कम उठा तो ज़रूर लिया जाता, और उठा तो ज़रूर लिया जाता तो उसके बाद अभी तक शायद वो मान भी चुके होते कि जी ये स्टेटमेंट मेरी है, या उनको पता ना भी होता तो उनके नाम की एक स्टेटमेंट मीडिया में जारी हो चुकी होती, या बहुत ज़्यादा जो तर्जुमान सहाफ़ी हैं वो बता चुके होते देखिए जी इमरान खान ख़त्म शुद, और इमरान खान के ख़िलाफ़ मलिक रियाज की स्टेटमेंट भी आ गई है, उन्होंने ये भी इतराफ़ कर लिया, उन्होंने वो भी कर लिया है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि चीज़ हो नहीं पा रही, जिससे ज़ाहिर है कि उनको नुकसान हो रहा है। लेकिन अब मलिक रियाज अगर ये बात कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि कुछ ना कुछ ज़रूर है जो आने वाले दिनों के अंदर आपको उसके असरात भरपूर तरीके से दिखाई भी देंगे। अच्छा, इस दौरान चूँकि इमरान खान फैक्टर या इमरान खान का खौफ है वो इस हुकूमत को या इनको कहीं बैठने नहीं दे रहा, तो मैं आपको बता देता हूँ कि इसके ऊपर जो तबसरा है वो रात मुजीबुर रहमान शामी कर रहे थे। उनका देखिए इस वक्त सूरत हाल ये है कि इमरान खान से जो उनके मुखालिफिन हैं उनको खौफ है कि अगर इमरान खान को आज़ाद कर दिया तो पता नहीं क्या कर दें। उनका खौफ दूर करना होगा तब काम चलेगा। यानी अब पहले इनका ख्याल ये था कि जी इमरान खान जो है वो जेल चले जाएंगे तो जेल नहीं काट सकेंगे, इमरान खान ने जेल भी काट ली। अच्छा, फिर इन्होंने एक यहाँ पे पूरे का पूरा झूठ फैलाया हुआ था जी इमरान खान नशा करते हैं, तो अब आपके नशे वाली बात भी आपको उसका जवाब भी मिल गया होगा। अब परेशानी ये है कि केसेस चूँकि इमरान खान के उनमें जान नहीं है और केसेस उड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो अब इन्होंने रात को एक ऑर्डिनेंस जारी करके बता दिया जी वो नैब जो है वो अब आइंदा से ना 14 दिन का रिमांड लिया करेगा, 40 दिन का रिमांड लिया जाएगा।
چونکہ اب پلان یہ ہے کہ عمران خان کو ایک اور کیس کے اندر گرفتار کرنا ہے. چلیے آپ یہ شوق بھی پورا کر لیجئے, اس سے کیا ہو جائے گا یہ بھی آپ کے سامنے ہے. باقی چیزوں سے فرق نہیں پڑا. تو اب آپ چونکہ عمران خان آپ کے اعصاب کے اوپر سوار, آپ کو ڈر لگتا ہے, اور یہ وہی بات ہے. رانا ثناءاللہ نے کہا کہ اگر ہم سب کچھ دے دیں تو اس کا مطلب یہ ہوگا پھر ہم سب جیل کے اندر ہوں گے یا ہم سب بند ہوں گے. وہ اپنی جگہ کے اوپر چیزیں موجود ہیں. اچھا, کچھ یہ آپس میں رابطے بھی کر رہے ہیں, ملاقاتیں شراکاتیں بھی ہیں. آپ نے دیکھا چند روز پہلے جو پیپلز پارٹی کا وفد ہے وہ ملا شہباز شریف سے, اور وہ وفد کس لیے ملا کہ جی وہ بجٹ کے حوالے سے تجاویز ہے, اور جب بجٹ آئے گا تو پیپلز پارٹی کہہ دے گی کہ یہ ہمارا بجٹ تو نہیں ہے, ہم اس بجٹ کو مسترد کرتے ہیں, ہمیں اس بجٹ کے اوپر بڑا اعتراض ہے. یہ ساری باتیں اپنی طرف رکھیں گے. پھر پیپلز پارٹی سگنلز بھی بھیج رہی ہے کہ دیکھیں اگر ہمیں اچھا شیئر ملے, ہمیں کوئی بہتر سپیس ملے تو ہم جی پنجاب میں بھی کابینہ میں شامل ہو سکتے ہیں. اس کے بعد کچھ ہاٹ لائن رابطے جو ہیں انہوں نے کیے ہیں, اور شہباز شریف نے جو قائم مقام صدر ہیں یوسف رضا گیلانی, جنہوں نے کل 2 آرڈیننس جاری کرنے کا اعزاز حاصل کیا ہے, اور پیپلز پارٹی سے اگر آپ باتیں سنیں گے تو پیپلز پارٹی یہی کہے گی نہیں جی پارلیمنٹ کے ہوتے ہوئے آرڈیننس جاری نہیں ہونے چاہیے. تو انہوں نے ان سے فون کیا رات کو, ان کو فون کر کے ان کو مبارکباد دی ہے, اور کہا جی ان کے بیٹے جو علی قاسم گیلانی ہیں انہوں نے حلقہ N148 کے اندر جو ہے وہ بڑی تاریخی کامیابی حاصل کی ہے. تو صدر صاحب نے ان کا شکریہ ادا کیا اور ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا. اب وہ کتنی تاریخی کامیابی ہے یا کس طرح سے وہ کامیابی ہے وہ میرا خیال ہے اس کے اوپر کسی قسم کی کوئی شک و شبہات نہیں ہے. اچھا, ایک خبر آپ کو اور دے کے پھر دیگر چیزوں کی طرف آتے ہیں. چونکہ کل ملاقات ہوئی تھی علی امین گنڈا پور کی وزیر توانائی کے ساتھ بھی اور وزیر داخلہ کے ساتھ بھی, اور انہوں نے خیبر پختونخوا میں جو اس وقت لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے اس لوڈ شیڈنگ کے مسئلے کو اٹھایا تھا, اور بتایا گیا تھا جی جن فیڈرز کے اوپر 22 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے اب وہاں پہ کچھ ٹائم کم کیا گیا, مذاکرات کامیاب. آج پشاور کے مختلف علاقوں میں جو لوڈ شیڈنگ ہے اس کے خلاف احتجاج ہو رہا ہے. لوگوں نے ایون موٹر وے کے اوپر آئے اور انہوں نے احتجاجر موٹر وے کو بند کر دیا. میرے خیال سے تھوڑا سا اس میں اگر عقل کا مظاہرہ کیا جائے تو ہم اس صورتحال سے بچ بھی سکتے ہیں, لیکن ہم نے چونکہ یہ کہا ہوا ہے, ہم نے سوچا ہوا ہے, ہم نے کوئی چیز بھی نارمل دنیا کی طرح نہیں کرنی. تو جب ہم نے نارمل دنیا کی طرح نہیں کرنی تو پھر یہ ساری چیزیں اپنی طرف ہوتی ہیں. اچھا, اب آ جاتے ہیں اس بات کے اوپر کہ جناب آج وہ ہے 28 مئی ہے, تو ظاہر ہے کہ یہ یوم تکبیر ہے, ایک یوم مبارک بھی ہو. اس کے اوپر آج کا جو ایک تبصرہ تھا وہ فواد چوری کا تبصرہ شامل کر کے پھر خبروں کی طرف چلتے ہیں. ان کا جی پاکستان کا ایٹمی پروگرام شروع کرنے کا کریڈٹ ذوالفقار علی بھٹو کا ہے. اس کو تکمیل تک پہنچانے میں جنرل ضیاء الحق اور غلام اسحاق خان کا اہم کردار رہا. ڈاکٹر عبدالقدیر خان اور ان کی ٹیم نے آپریشنل معاملات سر انجام دیے. نواز شریف, بے نظیر بھٹو اور عمران خان نے ایٹمی پروگرام کو کسی سیاسی چپکلش کا موضوع نہیں بنایا, اور یہ بڑی کامیابی ہے. اب بھی ایٹمی پروگرام کو سیاست سے علیحدہ رکھنا اہم ہوگا. یہ بات درست ہے, دیکھیں حکومتیں فوجی تھیں یا سیاسی تھیں, اس معاملے کے اوپر ہم آگے بڑھتے رہے. لیکن آپ حیران اس بات کے اوپر ہوں گے کہ آج ایک حکومت پاکستان کی طرف سے اشتہار جاری کیا گیا ہے میڈیا کو, جس میں لکھا گیا ہے وطن کے ہم رکھوالے ہیں, ہم 28 مئی والے ہیں, نہ جھکے تھے نہ جھکیں گے, ایٹمی قوت بنایا تھا معاشی قوت بنائیں گے. اچھا, اس ایڈ کے اوپر اگر آپ یہ بات دیکھیں تو نواز شریف کی تصویر لگی ہوئی ہے, ذوالفقار علی بھٹو کی پس منظر میں تصویر ہمیں دکھائی دے رہی ہے, اور اس سے ہٹ کے جو شہباز شریف ہیں ان کی ٹاپ کے اوپر ہے. لیکن اس میں ایک چیز آپ دیکھیں گے اور وہ چیز یہ ہے کہ اس پوری تصویر کے اندر جو ڈاکٹر عبدالقدیر خان ہے وہ کہیں نظر نہیں آ رہے. اب یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ یہ جو سب کچھ کیا یہ نواز شریف صاحب نے کوئی اتفاق فاؤنڈری کے اندر ایٹم بم بنا دیا تھا, یا جو نواز شریف صاحب ہے انہوں نے وہاں سے کوئی سریا وریا دیا تو یہ سریوں سے بننا تھا تو کوئی لوہے کا استعمال ہے, وہ تو شاید ہوا نہیں ہے. اصل بات یہ ہے کہ یہ اس کے جو ہیروز ہیں, جو اس کے لوگ ہیں, کیونکہ ہم نے ان کے ساتھ بھی کوئی اچھا سلوک نہیں کیا. ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے حوالے سے جو سرکاری ٹی وی کے اوپر ان سے سٹیٹمنٹ دلوائی گئی تھی, جو ان کے خلاف باضابطہ انکوائری ہوئی, اور جس طرح سے ان کو آپ نے گھر میں نظر بند کر کے رکھا, اور پھر عدالت کی مداخلت کے اوپر جس طرح سے ان کو رہائی ملی, یہ پوری کی پوری کہانی ہے. لیکن ڈاکٹر عبدالقدیر خان کا کردار نہ تو کم کیا جا سکتا ہے
نہ ان کے قد کاٹ کو کم کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, جو نواز شریف کا کردار ہے وہ ہے, بھٹو کا جو کردار ہے وہ ہے, سب کو ملنا چاہیے, لیکن اس کو سیاسی رنگ دے دینا, جس طرح آپ نے چھٹی دے کے اس کو الگ سے کرنے کی کوشش کی ہے, بھلا چھٹی دینے سے اگر مسلم لیگ نون کی مقبولیت بنتی ہے تو اس کو ضرور دیا جانا چاہیے. اچھا, اس پہ ایک آج شیخ رشید نے بھی بیان دیا, چونکہ وہ اس وقت وزیر تھے, تو یوم تکبیر پر ایٹمی دھماکوں کا جو کریڈٹ ہے وہ 4 لوگوں کو دیتا ہوں, جس میں پہلے نمبر پر ڈاکٹر عبدالقدیر خان, راجہ ظفر الحق, شیخ رشید احمد گوہر, ایوب مرحوم شامل تھے. ان کا جی نواز شریف مقتدر حلقوں کی میٹنگ میں جس طرح تینوں اداروں کی موجود تھے, کابینہ سے مجھے ساتھ لے کر گئے تھے, جہاں میں نے ہندوستان کے ایٹمی دھماکوں کی بے وقوفی کے بعد سنہری موقع کو ضائع نہ کرنے کی دلیلیں دی, لیکن ڈاکٹر عبدالقدیر خان مرحوم ایک عظیم انسان اور قومی ہیرو تھے, لیکن وہ اس دنیا سے بڑے رنجیدہ ہو کر گئے, ہم نے انہیں وہ مقام نہیں دیا جس کے وہ مستحق تھے. شیخ صاحب کچھ بھی کہہ سکتے ہیں, لیکن شیخ صاحب سے اتنا سوال ہے کہ اگر آپ کا ایٹمی دھماکوں میں اتنا ہی کردار تھا تو جس طرح ایٹمی دھماکے ہونے تھے آپ فلائٹ پکڑ کے کہاں چلے گئے تھے اور کیوں چلے گئے تھے؟ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.